السلام علیکم ناظرین، امید کرتا ہوں صاحب ناظرین ٹھیک ٹھاک ہوں گے اور خیر خیریت سے ہوں گے۔ آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل سکلین بلوچ، میں ہوں سکلین مزو۔ جن جن بھائیوں نے ابھی تک اپنے بھائی کا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں تاکہ پھر نیا ولاگ شروع کریں آپ تک نیا ولاگ پہنچ سکے، نوٹیفیکیشن پہنچ سکے، تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ کل ہم گئے تھے تھریشل پر، جو کہ تھریشل باہر گانے گئے تھے، تو جیسے کہ ویور چل رہی تھی وہاں پر تھریشل، تو وہاں آ گئی بارش۔ بارش کا سین آپ کو دکھاتا ہوں آج صبح صبح کیسا سین ہے۔ تو ویور آپ کو بتاتا چلوں، یہ پورے سال کی نعمت ہوتی ہے اور پورے سال ہم اس سے گزارا کرتے ہیں۔ یہ حال ہے گندم کا، پورا جو کہ پورا ایک سال ہوتا ہے، ہم نے اس کا گزارا کرنا ہوتا ہے اس کے ساتھ۔ تو اللہ پاک مہربانی اور اللہ پاک رحم فرمائے تاکہ بارش نہ ہو جس کی وجہ سے اب تو آ گئی ہے، آگے نہ ہو جس کی وجہ سے ہر جو کہ جیسے کہ آپ بتا چلوں ہر ذمہ دار اپنی فصل اٹھا لے۔ تو یہ سین ہے ویور، راستے پر پانی جمع ہو گیا، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں بہت زیادہ بارش ہوئی ہے۔ گندم آپ دیکھ سکتے ہیں جو ابھی تک نہیں گئی، تو یہ صورتحال بن چکی ہے گندم کی، بہت ہی سنی ہو گئی ہے۔ یہ دیکھیں ویور، اب اس کو 3-4 دن لگ جائیں گے اس کو سوکھنے میں، پھر اس کے بعد اس کو تھریشل میں سے گایا جائے گا۔ تو ابھی یہ سنی پڑی ہے بارش کی وجہ سے، اللہ پاک رحم فرمائے تاکہ بارش آگے نہ ہو، جو کہ ذمہ دار ہیں وہ اپنی فصل سال کی محنت ضائع نہ ہو، ان کی وہ اپنی سال کی محنت اٹھا لیں تاکہ ان کو یہ فصل بآسانی سے بچ جائے۔ تو آئیں پھر نظارے چیک کرتے ہیں، یہ خوبصورت موسم، یہ سین ہے۔ آئیں پھر آپ کو دکان کا سین چیک کراتے ہیں، یہ نظارہ دکان کا۔ اکبر نہیں میں نا، یہ خوبصورت سا سین ہے، کیا بات ہے۔ بارش آنے کے بعد موسم تو بہت ہی اچھا بن جاتا ہے، مگر جو گندم کی صورتحال ہے نا وہ بہت ہی در ادھر ہے ویور۔ یہ خوبصورت سا سین ہے۔ آخر ویور گندم کا ہوگا کیا یار، جس سے ہم پورا سال استعمال کرتے ہیں اس کا کیا بنے گا، کیا ہوگا ویور؟ تو یہ بہت ہی مشکل ہوتی جا رہی ہے، آگے آگے ہوتی جا رہی ہے، پھر دانہ بھی خراب ہو جاتا ہے بارش آنے کی وجہ سے۔ اللہ تعالیٰ رحم کرے اور بارش کو تھوڑا سا روک دے، جو کہ ہمارے لیے بہت اچھے مزدوروں کے لیے بھی بہت ہی اچھا ہے اور زمینداروں کے لیے بھی بہت ہی اچھا ہوگا۔ بارش کی وجہ سے یہ سین، بارش کی وجہ سے یہ خوبصورت موسم ہے، بہت ہی اچھا موسم ہے آج۔ تو ویور بہت ہی افسوسناک بات ہے، جو کہ بارش آ چکی ہے تو موسم بھی ٹھنڈا ہے، پھر بھی بادل لگتے ہیں کہ بارش پھر بھی لگتے ہیں، بارش ہو جائے گی، بارش آ سکتی ہے۔ تو یہ صورتحال تھی میں نے آپ کو دکھائی ہے، بہت ہی مزیدار صورتحال۔ صورتحال تو اچھی نہیں تھی، خیر آپ کو دکھائی ہے۔ اگر آپ کو مزید ایسی ویڈیو دیکھنی ہے تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں پھر ایک نئے ولاگ کے ساتھ، مزیدار لگا ہے تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں پھر ایک نئے ولاگ کے ساتھ، اللہ حافظ۔